आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज चैनल वॉइस ऑफ लद्दाख। الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال الله الحكيم في القرآن المجيد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العلي العظيم نشان ديك يوم يتبصرف ديو إنكي نانیری رحمت للعالمین حضرت رسول خدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی اقبلہ وسیم رزویس توہین آمیز ان میں پہ الفاظ کن کلے دے تمام عالم دے زواد پہ فرز خلق سو منن دے ذات پلا توہین بانا نشان دیکھا حاضر سو سین کی نچز پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نسب اللہ اظہار مودت بات پی منگنا و محمد آل محمد خصوصا حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی اقبلا دے ملاعین کل خصوصا دے شخص پوس کی کوئی منگ پلن منگا نیران مسلمان کن لا کھے کا عیب ان تمام مسلمان کن لا فرض ان کی دی چوز انسان کنی ہر مل سے کا کوئی توہین بس دین نفرت باتیں نا لزا چنگ دیک جم سو سین کی کھن اظہار نفرت بات پیمنگ نا لزا چس اچھی شکایت پو ایس ایچ او صاحب جناب جمیل لانگ اچھے سنگ اچھی شکایت پہ لب چکسید و ایس پی صاحب اچھے اچھی دی شکایت پہ لب چکسید ان شاء اللہ کھونگ سنگ دیکا اقدام لینے دی شخص پلا عالمی کاروائی بس ہے ان شاء اللہ فا سزا تعمر بسو چیز نارگنا جو فقط مسلمان سے فرض من تمام انسانیت فرض جو شخصیت کن الگو ان پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارے انو خود قرآن اس کا سبب ملت وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین یا پیغمبر نایز یاران ارسال ما بس حبس متان الا مینی فر رحمت بسمت با مینی فر برکت بسمت با پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوم من عالم من دو ان سوزر بات پاس تخص بسوں من ندیو بس دو نو عطا تاریخ ان اور تخص بات بن گنگ جہالت زندگی بچا لذا انسان لا انسانیت سب خان پو حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی اقوین فبما رحمت من اللہ لنت لهم حضرت رسول خدا فیق پو مین نسب اللہ نرمی ہوت پین مین نسب اللہ انسانیت نسب اللہ نرمی ہوت پین ولو کنت غلیظ القلب لن فض من حول اگر کہ تو یرا مین نسب اللہ تون رو ہوت پین چوک پنا سوجو مین بارے ان فتنہ فساد کا تو بن سو مین یرا نے مو تخمین ششید ما پیغمبر نے نیمو شاید بسیر پچھ سو نے ما پیغمبر اخلاق پس بس چھ سوجو انسانیت موزن سو پیغمبر جہان لا انسانیت طرف دار عبت تاس دی زادی شخص پیوں سے دی شخص پی من تخلن مت پاگتن تمام انسان لا آر ان کہ دی شخص پیوں سے حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی اقبل توہین بس دی توہین پو فقط مسلمان سامن انسانیت کو توہین بس ان پیغمبری لذا جمعیت العلماء اسنا عشریہ مدرسہ اسنا عشریہ کرگل طرف نہ دی مذمت پو نچس بس دی کر نچس شکایت کھر یوں سین ان شاء اللہ ایس پی صاحب ودونا ایس ایچ او جمیل صاحبہ نچس نچی شکایت پہ لب چکسید ان شاء اللہ دی کا اقدام بس ہے شخص مو بس کوئی سزا پخات ہو برگسوک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج جمعیت العلماء اثنا عشریہ کی طرف سے تمام ہم سب یہاں پر کرگل کے پولیس اسٹیشن پہ آ گئے ہیں اور اپنے شکایت درج کرنے کے لیے اس انسان کے خلاف جو اپنے واہیات کی وجہ سے اپنے زائل العقولی کی وجہ سے پورے دنیا کے مسلمانوں کے دلوں کو مجروح کیا پھر ایک بار اور بالخصوص یہاں ہندوستان میں 30 کروڑ سے زیادہ مسلمانوں کی دلازاری کی ہے اور اس بندے کے خلاف جس کا نام ہم
لینا ہی نہیں چاہتے ہیں اور یہ پہلی بار بھی نہیں اس نے کئی پہلی بار بھی قرآن کے خلاف زبان درازی کی آج اس ذات مقدس کے خلاف جو پورے عالم انسانیت کے لیے رحمت للعالمین سے جانا جاتا ہے اس کے خلاف اس نے زبان کھولی ہے اور آج ہم جمعیت العلماء اثنا عشریہ کی طرف سے اپنا شکایت اپنے پورے لداخ کی تمام مسلمان اور انسانیت دوست افراد کی طرف سے یہ شکایت ہم نے درج کی ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ شکایت درج ہو کر اس کے خلاف ایف آئی آر درج ہو جائے اور ساتھ میں اس کے خلاف کاروائی ہو جائے اور ہم امید بھی کرتے ہیں کہ ہمارے یہ پیغام ہمارے یہ مذمتی اور ہمارے یہ دل کی جو آگ ہے ناراحتی کی جو آگ ہے وہ پورے ہمارے لداخ کی یو ٹی ایڈمنسٹریشن تک پہنچائے اور ساتھ یو ٹی ایڈمنسٹریشن سے بھی گزارش ہے کہ ہمارے یہ جو ناراحتی جو ہے پورے لداخ کے مسلمانوں کی جو مجروحیت جو دل میں ہوئے اس کو عکاسی کرے ہمارے دیش کے ان تمام عہدیداروں تک اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ ایسے افراد کو اس دیش میں رکھنا ہی نہیں چاہیے کیونکہ یہ دیش کی سالمیت کے لیے خطرہ ہے اور دیش کی سالمیت کو بچانا ہے تو ایسے افراد کے خلاف کاروائی ضرور ہونا چاہیے بہت بہت شکریہ مقامی قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں